बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू वर्ल्ड ऑफ एजुकेशन। आज हम इस्लामिक स्टडीज़ ISL 202 की जो फॉल 2022 है, ये बेसिकली गलती से इन्होंने स्प्रिंग 2022 लिखा हुआ है, ये आपका फॉल 2022 चल रहा है। उसकी असाइनमेंट का सोल्यूशन मैं आपको जो है वो प्रोवाइड करूँगा और मुख्तलिफ असाइनमेंट यानी कि आप इसी असाइनमेंट से इंशाल्लाह 2-3 स्टूडेंट्स यानी आप ये कह सकते हैं कि 2-3 सोल्यूशन आपके साथ जो है मैं आपके साथ जो शेयर करूँगा। मुख्तलिफ कॉन्सेप्ट्स हैं, आपने अपनी वर्डिंग में कॉन्सेप्ट को लिखना है। मोस्टली स्टूडेंट्स जो है वो फर्स्ट सेमेस्टर के होंगे, तो मैं आपको ये बात क्लियर कर दूं कि अगर आपने मेरी असाइनमेंट या किसी दूसरे यूट्यूबर की किसी दूसरे क्रिएटर की असाइनमेंट को कॉपी किया तो आपके नंबर 0 लगा दिए जाएंगे। ठीक है, 21 इसकी जो है वो स्टार्टिंग यानी इनिशियलाइजिंग डेट है और 25 इसकी लास्ट डेट है। मेक श्योर कि इसको एज सुन एज पॉसिबल बना के कवर कर दें। ये जनाब आपके पास क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन में आपको क्या बताया गया है, सिंसेरिटी के बारे में आपको बताया गया है, जिसके अंदर आपको ये बता रहे हैं कि इखलास इबादत यानी कि आप सिर्फ इबादत करें, वर्कशिप करें तो सिर्फ अल्लाह ताला के लिए करें और अल्लाह ताला इसी इबादत को जो है वो पसंद करता है और यही बिलीवर्स के लिए जो है वो ऑर्डर है, हुक्म है, यानी ईमान वालों के लिए यही जो है वो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है। एक आपको आयत कुरानी दी गई है, उस कुरान पाक की आयत का तर्जुमा देखें तो वो लिखा हुआ है कि और इनको उसके सिवा कोई हुक्म नहीं दिया गया था कि वो एक अल्लाह की इबादत करें खालिस इसी की अताअत करते हुए, यानी कि आपने सिंपल जो है वो अल्लाह ताला की इबादत करनी है और अल्लाह ताला का जिक्र करना है। अब रोज़े क़यामत वही आपके लिए काबिल कबूल होगा। अब आपने इसका सोल्यूशन देखना है। सोल्यूशन पे जाने से पहले मैं आपको सिंपल एक चीज़ बताऊंगा कि देखिए ये कुछ रूल्स और रेगुलेशन है, इसको आपने पढ़ लेना है, ठीक है, और अपनी वर्डिंग में लिखना है, किसी की कॉपी नहीं करना। अब मैं आपको एक जो है वो मेन आइडिया बताऊंगा, 2-3 मेन आइडियाज़ आपको बताने जा रहा हूँ। आपने वो 2-3 मेन आइडियाज़ को जो है उसी कॉन्सेप्ट के ऊपर आपने वर्किंग करनी है, एक्सप्लेनेशन आपने देनी है। मोर इम्पोर्टेंटली स्टूडेंट्स, आपने MS वर्ड में इसको बनाना है और आपने 12 ही जो है वो अपनी रखनी है, जो आपकी राइटिंग की होती है ना, साइज आपने 12 रखना है और आपने टाइम्स न्यू रोमन को सेलेक्ट करना है। 2 पेजेस से ज़्यादा आपका आंसर नहीं होना चाहिए, वरना आपके वर्चुअल यूनिवर्सिटी नंबर काट लेती है। स्टार्टिंग करते हैं जी सोल्यूशन अपना। असाइनमेंट क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया कि आपको सिंसेरिटी के बारे में जो है बताया गया कि आपको ये बताया गया कि आपने खालिस्तन अल्लाह ताला की इबादत करनी है। सोल्यूशन देखें तो सोल्यूशन में मैंने आपको सबसे पहले एक जो है वो अल्लाह ताला का इरशाद मैंने लिखा है कि अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, आई हैव ओनली क्रिएटेड जिन एंड मैन, मैंने इंसान यानी मैंने जिन को और आदमी को यानी इंसान को तख्लीक फरमाया, डैट दे में, ताकि वो वर्कशिप मी मेरी इबादत कर सकें। सिंसेरिटी का मतलब क्या होता है जी? इसका मतलब होता है जनवन, यानी कि आप बिल्कुल जनवन में अल्लाह ताला की इबादत कर रहे हैं। सिंसेरिटी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। मैंने आगे ये लिखा है कि सिंसेरिटी बहुत इंपॉर्टेंट है इन वर्कशिप, इबादत के अंदर। क्यों इंपॉर्टेंट है? बिकॉज क्योंकि अल्लाह लाइक्स डैट वर्कशिप, अल्लाह ताला वो इबादत पसंद करता है, डैट पर्टिकुलरली जो ख़ास तौर पर डन की जाती है टू हिम उसके लिए, यानी अल्लाह ताला वो इबादत जो है वो पसंद करता है जो ख़ास तौर पर उसके लिए की जाती है। द प्रॉफिट सेड, हमारे प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रिलीजियन इज सिंसेरिटी, जो रिलीजियन है, जो आपका मजहब है, वो क्या करता है? रिलीजियन इज सिंसेरिटी, रिलीजियन जो है वो इखलास है। रिलीजियन इज सिंसेरिटी, रिलीजन इज सिंसेरिटी। यहाँ पर हमारे प्यारे आका ने 3 दफ़ा इरशाद फरमाया कि दीन इखलास है, दीन इखलास है, दीन इखलास है। दे सेड, उसके बाद इन्होंने कहा, टू होम ओ मैसेंजर ऑफ अल्लाह, कि ए नबी अकरम या ए अल्लाह के नबी, ही सेड, इन्होंने कहा या फरमाया कि टू अल्लाह, टू हिज बुक, टू हिज मैसेंजर, टू द इमाम्स ऑफ द मुस्लिम एंड टू देयर कॉमन फॉक, यानी कि इसका मतलब यह है कि अल्लाह ताला के लिए, इसकी किताब के लिए, इसके रसूल के लिए, मुसलमानों के आइमा के लिए और इनके आम लोगों के लिए। यानी यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हर चीज़ में एक जो है वो सिंसेरिटी रखें, हर चीज़ में अपने आप को मुखलिस रखें और आपकी इसके मुताबिक जो है वो, यानी इखलास के बारे में आपसे पूछा जा रहा है, सिंसेरिटी के बारे में आपसे पूछा जा रहा है, तो आपने यही बताना है कि हमें अल्लाह ताला के लिए इबादत करनी चाहिए, खालिस्तन अल्लाह ताला के लिए इबादत करनी चाहिए। और यहाँ पे आप एक इरशाद या एक हदीस जो है वो लिख सकते हैं। आगे आपने फर्दर एक्सप्लेनेशन देनी है कि इस्लाम इज़ द रिलीजियन, इस्लाम एक ऐसा मजहब है ऑफ पीस एंड ब्लेसिंग, यानी कि अमन और सलामती का मजहब है। इट एडवाइज अस टू प्रमोट सिंसेरिटी, सिंसेरिटी इखलास, सिंसेरिटी को आप इखलास भी लिख सकते हैं और सिंसेरिटी भी लिख सकते हैं, डजेंट मैटर, यू कैन राइट एनी टाइप ऑफ वर्ड हेयर। सिंसेरिटी प्रमोट करता है इस्लाम, यानी कि ये जो है वो इखलास को फ़रोग देता है। इज़ द स्टेट ऑफ बीइंग होल हार्टेड टू डू से and commit that for the sake of Allah Almighty. Ikhlas is also the fundamental aspect of our Islamic teachings. With any good action they do, sincerity is important. इसका मतलब ये है जनाब कि अल्लाह ताला की रज़ा के लिए पूरे दिल से करने, कहने और अमल करने की हालत को इखलास कहते हैं या सिंसेरिटी कहते हैं।
اخلاص بھی ہماری اسلامی تعلیمات کا بنیادی پہلو ہے. ٹھیک ہے. اس کے آگے ان ریلیجن اسلام کے اندر اینی فارم آف ورکشپ, آپ کوئی بھی جو عبادت کرتے ہیں, دے وی ڈو, جو ہم کرتے ہیں, نیڈ سنسیرٹی, ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اس کو پورے دل سے کریں. سنسیرٹی کین ناٹ بی شوز وین وی ورکشپ اللہ. سنسیرٹی کو یعنی اگر آپ شو نہیں کر سکتے نا سنسیرٹی کو, تو اس کو لیے کیا ہے کہ آپ اپنے دل میں خیال رکھیں, اپنی نیت کر لیں کہ یہ میں کام جو بھی عبادت کر رہا ہوں, میں کسی کو صدقہ دے رہا ہوں, میں کسی غریب کی مدد کر رہا ہوں, میں کسی یتیم بچے کو پڑھا رہا ہوں, یا میں کسی طرح سے بھی اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی مدد کر رہا ہوں. یہ تمام تر مخلوقات کی مدد جو میں کر رہا ہوں, یہ تمام تر صدقات جو میں دے رہا ہوں, یہ تمام تر امداد جو کر رہا ہوں, یہ تمام تر چیزیں میں خالصتاً اللہ تعالیٰ کے لیے کروں تاکہ مجھے اس کا اجر ملے. یہ آپ اپنی نیت بنا لیں اور نیت کے ساتھ کام کریں تو اس کا ثواب آپ کو ملے گا, اور یہی وہ ثواب ہے اور یہی وہ تمام تر چیزیں ہیں جو کہ روز قیامت آپ کو بہت زیادہ فائدہ دیں گی. ٹھیک ہے. یہاں پر آپ وہ بھی ایڈ کر سکتے ہیں جو میں نے ایڈ نہیں کیا ڈیو ٹو دا شارٹیج آف ٹائم, کہ قیامت کے دن آپ کی نمازیں, آپ کے روزے, آپ کے صدقات, آپ کے حج اڑا دیے جائیں گے. ٹھیک ہے. اب آپ سے فزیکلی طور پہ بات کر رہا ہوں, تو یعنی میں اب آپ کو اپنا فیس اگر اس طرح دکھاتا تو میں آپ کو یہ بتاتا کہ ایک عالم دین ہے جنہوں نے یہ بات کی تھی. اب وہاں پہ یہ حوالہ بھی دے سکتے ہیں کہ قیامت کے دن آپ کے یوں ہوا میں آپ کے اعمال اڑا دیے جائیں گے, اور جب پوچھا جائے گا کہ اے اللہ, جب انسان خود سوال کرے گا کہ اے اللہ آپ نے میرے ان اعمال کو کیوں اڑا دیا, تو وہاں پر یہ جواب ملے گا اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ آپ نے یہ خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے نہیں کیا تھا, آپ نے دنیا داری کے لیے کیا, آپ نے لوگوں کو دکھانے کے لیے صدقہ دیا, آپ نے لوگوں کو دکھانے کے لیے کسی یتیم کی مدد کی, آپ نے اپنی آپ کو شہرت دی, یعنی کہ آپ اپنے آپ کی ذات کو بلند کرنے کے لیے لوگوں میں یہ کام کرتے تھے. خالصتاً وہ کام اللہ کی رضا کے لیے نہیں کیا گیا, جس کی وجہ سے کیا ہوا, اللہ نے آپ کے وہ تمام جو ہے وہ اعمال یا تمام آپ کی نمازیں جو آپ نے لوگوں کو دکھانے کے لیے پڑھی, آپ نے دکھاوے کے لیے پڑھی, وہ تمام تر نمازیں جو ہے وہ آپ کی اڑا دی جائیں گی. تو یہ بیسیکلی آپ اس کانسیپٹ کو بھی رائٹ کر سکتے ہیں ان یور اون ورڈنگ. اور یہاں پر میں ایک اور بات اسٹوڈنٹس آپ کو کلیئر کر دوں, کیونکہ موسٹلی اسٹوڈنٹس یہاں پر فرسٹ سیمسٹر کے ہیں. آپ کی جیسی مرضی انگلش ہے, ٹھیک ہے, ایم ایس ورڈ پہ ٹائپ کریں, جیسی مرضی آپ کی انگلش ہے, آپ نے کوئی اتنا ڈیپلی انگلش کو جو ہے وہ سنسیئر ہو کے نہیں کام کرنا, آپ نے اپنی ورڈنگ میں اتنی بات کو کنوے کر دینا ہے جتنی ہمیں سمجھ آ جائے, جتنی یونیورسٹی کے پروفیسر کو سمجھ آ جائے, دیٹس اٹ. کنفیوز ہونے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے آپ کو. لاسٹ میں نے جناب لکھا ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے میسنجر نے, ایک اور حدیث ہے, آپ کوئی بھی ایک لکھ لیں, آپ کی مرضی کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. اللہ میسنجر, اللہ تعالیٰ کے نبی نے, پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ہمارے پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیٹ فرمایا, ڈو گڈس ڈیڈ پراپرلی, سنسیئرلی اینڈ ماڈریٹلی, اینڈ نو دیٹ یو نیڈ ول ناٹ میک یور انٹر پیراڈائز. یہاں پر کیا اس کا ارشاد کیا جا رہا ہے جناب, کہ اللہ کے رسول نے فرمایا نیک عمل, ٹھیک ہے, صحیح خلوص اور اعتدال کے ساتھ کام کرو جو بھی آپ عمال کر رہے ہیں, اور جان لو, کیا جاننا ہے آپ نے, تمہارے اعمال تمہیں جنت میں داخل نہیں کر سکیں گے. اینڈ دیٹ دا موسٹ beloved did to Allah in the most regular and constant even if it were little. وہ کہہ رہا ہے کہ ہمارے پیارے آقا نے کیا ارشاد فرمایا کہ اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ عمل وہ ہے جو سب سے زیادہ مستقل ہو, اگرچہ وہ تھوڑا ہی کیوں نہ ہو. یعنی کہ آپ کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ عمل وہ ہے جو آپ نے کیا تو کم ہو, اس کی جو ہے وہ اہمیت آپ کی نظر میں کم ہوگی, لیکن آپ نے وہ خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے کیا ہوگا, آپ نے وہ ایک پرخلوص نیت کے ساتھ کیا ہوگا, تو اس کی ویلیو اللہ تعالیٰ کی نظر میں اور اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت زیادہ ہوگی, اور اللہ تعالیٰ کو یہی چیزیں پسند ہیں, اور یہی وہ تمام تر باتیں ہیں, یہی وہ تمام تر اعمال ہیں جو آپ کو جنت میں لے جائیں گے. اکارڈنگ ٹو دس حدیث, اس حدیث کو مد نظر رکھتے ہوئے یا اس حدیث کے اکارڈنگلی, اس حدیث کے مطابق, دس از کلیئر, یہ آپ کو کلیئر کر دیا گیا یا یہ آپ کو واضح کر دیا گیا, دیٹ سنسیرٹی ان ورکشپ از ویری امپورٹنٹ. عبادات کے اندر جو بھی عبادت ہے خالصتاً وہ اللہ کی رضا کے لیے ہونی چاہیے. اب وہ عبادت میں آپ کو بتا رہا ہوں, آپ لکھ سکتے ہیں, بے شک وہ نماز ہے, بے شک وہ روزہ ہے, کسی غریب کی امداد ہے, اپنے صدقے ہیں, یا آپ نے جو کام کیا وہ خالصتاً آپ اللہ تعالیٰ کے لیے کریں. اور مور امپورٹنٹلی وہ کام کرنے کے بعد آپ نے یہ بھی نہیں, اور یہ بھی آپ یہاں پہ پوائنٹ ایک اور لکھ سکتے ہیں کہ آپ نے اگر کسی غریب کی مدد کی ہے تو آپ نے اگر وہ رائٹ ہینڈ سے دیا تو آپ کے لیفٹ ہینڈ کو بھی پتہ نہ لگے. آپ یہ بھی لکھ سکتے ہیں, یہ بھی میں نے آپ کو ایک تیسرا کنسیپٹ دے دیا کہ آپ اس چیز کو بھی مینشن کر سکتے ہیں کہ اگر آپ نے
ایک لیفٹ، یعنی یہ 3 اسائنمنٹ کے سولوشن میں آپ کو پرووائڈ کر رہا ہوں کہ ایک میں نے آپ کو یہاں پہ ریٹن فارم میں بتا دیا، ایک میں نے آپ کو واقعہ بتایا جو میں نے عالم دین کا بتایا، وہ آپ خود سے لکھیے گا۔ میرا بتانے کا مقصد ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ میری اس چیز کو کاپی نہ کریں، بلکہ ایک مزید واقعات کو اور ان مزید جو بھی میں نے آپ کو مورلز بتائے ہیں اس کو لکھ سکیں، اور اسی سے آپ کے نمبر انشاءاللہ اچھے آ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو اس میں جو تیسرا بتایا میں نے آپ کو وہ یہی ہے کہ آپ نے یہ بتانا ہے کہ ہم نے جو ہے وہ کیا کام کرنا ہے، ہم نے کوئی بھی عبادت کرنی ہے وہ خالصتاً اللہ کے لیے ہونی چاہیے۔ مجھے اگر کسی غریب کو دینا ہے تو میرے لیفٹ ہینڈ کو بھی پتہ نہ لگے، اور اس سے مطلب یہ، اس سے مراد یہ ہے کہ آپ نے کسی دوسرے بندے کو نہیں بتانا، بس وہ آپ نے کام کر دیا تو آپ نے بس اللہ کی رضا کے لیے وہ کام کیا، دیٹس اٹ۔ اب اس کا معاوضہ اللہ تعالیٰ آپ کو دے گا، اور اس کا جو اجر ملے گا وہ آپ کو جنت میں لے کے جایا جائے گا، یا اس کا اجر قیامت کے دن آپ کو دیا جائے گا، اور وہ اللہ جانتا ہے کہ وہ آپ کو کتنا اجر دے گا، اور وہ جتنا آپ نے پرخلوص نیت کے ساتھ کام کیا ہوگا اتنا ہی زیادہ اس کا اجر جو ہے وہ آپ کے لیے رکھا گیا ہوگا۔ تو یہ آپ کا اسائنمنٹ کا سولوشن تھا، اور اوورآل 3 اسائنمنٹ سولوشن میں نے آپ کو پرووائڈ کیے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں یہ سولوشن آپ کے کام آئے گا۔ اس کے علاوہ اسٹوڈنٹ انشاءاللہ آپ کو فائنل ٹرم کی تیاری بہت جلدی میرے چینل پہ کروا دی جائے گی، تو پلیز سبسکرائب دس چینل فار مور ویڈیوز۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔